अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्टम्प स्टोरीज। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और इंडिया के मैच के हवाले से। बड़ा दुख हुआ। सबसे पहले जितने भी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के फैंस हैं वो सब इस वक्त अफसरदा हैं। मैं उनकी फीलिंग समझ सकता हूँ। बहुत अफसोस हुआ और दिल खून के आंसू रो रहा है। यकीन करें, इतनी बुरी परफॉर्मेंस, इतनी गंदी परफॉर्मेंस, ये घटिया टीम से मुझे यही उम्मीद थी। वैसे पहले से मैंने तो आपसे आप लोगों को कहा था इस टीम से कोई उम्मीद ना लगाएं, ये इतने घटिया हैं। यकीन करें, इंडिया का मीडिया सारा हंस रहा है। इन घटिया लोगों को कोई शर्म नहीं आती। यकीन करें, आज जितने भी पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के फैंस हैं वो इमोशनल हुए हुए हैं, रो रहे हैं। मैंने जितनी भी क्रिकेट फैन से बात हुई, मेरी किसी से भी बात हुई, वो सारे बेचारे मेंटली कोई डिस्टर्ब है तो कोई रोने वाला था, किसी के पास कुछ भी कहने को नहीं था। वो कहते हैं कि इतना बुरा हमारे साथ हुआ कि 120 तक चेज ना कर सके हम लोग। इतनी गंदी परफॉर्मेंस, इतनी गंदी टीम, कोई स्ट्रेटजी नजर नहीं आई। सबसे पहले चले मैच पे थोड़ी बात करते हैं शुरू से लेके। सबसे पहले पाकिस्तान के साथ स्टार्ट के अंदर तो सब कुछ अच्छा अच्छा चल रहा था। पाकिस्तान ने पहले टॉस जीता। इस विकेट के ऊपर टॉस जीतना बड़ी खुशकिस्मत बात थी। टॉस जीता और फिर उसके बाद बॉलिंग का फैसला किया और हमने पावर प्ले के अंदर ही इंडियन बैटर्स को, रोहित शर्मा को और उसके बाद विराट कोहली को हमने काबू कर लिया। नसीम शाह और मोहम्मद आमिर और बेशक शहीन शाह अफरीदी, जितने भी हमारे बॉलर्स हैं, इवन स्पिनर्स ने भी अच्छी बॉलिंग की। वैसे स्ट्रेटजी बैटिंग में कोई स्ट्रेटजी हमारी नज़र नहीं है। बॉलिंग में एक दफ़ा तो लग रहा था, जब इंडियन टीम बैटिंग कर रही थी, एक दफ़ा लग रहा था कि हो सकता है कि टारगेट 160 170 तक पहुंच जाए, क्योंकि जिस तरह ऋषभ पंत बैटिंग कर रहा था। लेकिन आखिरी 10 ओवर में फिर पाकिस्तान ने बहुत अच्छा कमबैक किया। मोहम्मद आमिर की तरफ से, नसीम शाह की तरफ से, शहीन शाह अफरीदी की तरफ से, इमाद वसीम ने अच्छी बॉलिंग की और इंडियन टीम को रिस्ट्रिक्ट किया 119 पर और 120 का टारगेट पाकिस्तान को मिला। अब बैटिंग में क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए थी और इन कमबख्तों की, इन बगैरतों की क्या स्ट्रेटजी थी। अब हमारे जनाब विवन रिचर्ड साहब, बाबर आजम और ब्रैडमैन मोहम्मद रिजवान की क्या स्ट्रेटजी थी कि हम क्या करेंगे, 6 रन पर ओवर लेके चलेंगे और रिक्वायर्ड रन रेट भी यही था, 6 रन पर ओवर। लेकिन इनको कौन समझाए कि दरमियान में अगर एक भी अच्छा ओवर इंडिया की तरफ से गया तो वो रन रेट ऑटोमेटिकली 7 एंड देन 8 तक पहुंच जाएंगे। अब इनकी स्ट्रेटजी ये थी कि हम 6 रन पर ओवर लेके चलते जाएंगे और आराम से गेम फिनिश कर लेंगे। लेकिन ये कोई स्ट्रेटजी, अच्छी स्ट्रेटजी नहीं थी, क्योंकि दरमियान में कोई अच्छा ओवर भी निकल सकता था। और पाकिस्तान ने पावर प्ले के अंदर जस्ट 35 रन बनाए। जनाब ब्रैडमैन साहब और विवन रिचर्ड साहब ने कोई हिटिंग करने की कोशिश तक नहीं की। तो ये स्ट्रेटजी पाकिस्तान को ले डूबी। तो उसके बाद फ़खर जमान ने आके ये थोड़ा सा शटल से निकलने की कोशिश की। एक दफ़ा लगा कि दोबारा से गेम पाकिस्तान के हक में आ गया। तो 10 ओवरों के बाद, पाकिस्तान की 10 ओवरों के बाद जो बैटिंग हुई, उस टाइम भी ऐसा ही लग रहा था। विन प्रेडिक्टर भी यही शो कर रहा था कि पाकिस्तान के 92% चांसेस हैं और इंडिया के 8% चांसेस हैं। लेकिन उसके बाद फिर ऐसा काया पलटी, डॉट बॉल, मुसलसल डॉट बॉल। यार विकेट जैसी भी हो, कहते हैं बाद में कहते हैं कि विकेट सही नहीं थी, विकेट को ये था, कोई बाउंस हो रहा था, कोई नीचे बैठ रही थी, कोई बॉल कैसे सीम हो रही थी, कोई विकेट पे अब ब्लेम नहीं होना चाहिए। विकेट जैसी भी हो, आपको खड्डों पर भी खिला दिया जाए, 120 आपको चेज करना चाहिए। इंडिया ने बैटिंग अच्छी नहीं की, यस विकेट का कसूर है, लेकिन इंडिया ने बहुत बुरी बैटिंग की जिसकी वजह से वो 119 पे ऑल आउट हुए और पाकिस्तान ने बॉलिंग बहुत अच्छी की थी। लेकिन जैसा भी विकेट हो, वहाँ पे 120 रन का टारगेट चेज होना चाहिए, क्योंकि आपके सामने तो एक टारगेट सामने सेट हुआ पड़ा था। इंडिया के सामने कोई टारगेट सेट नहीं हुआ था। उन्होंने तो टारगेट देना था, जिसकी वजह से उनको कुछ समझ नहीं आ रही थी कौन सा टारगेट ठीक रहेगा, बेहतर रहेगा इस विकेट पे। तो लिहाजा आपके सामने 120 का टारगेट सामने लगा हुआ था बोर्ड के ऊपर, तो आपको तो आसानी से ये टारगेट चेज करना चाहिए था। ये वाला टारगेट मेरे ख्याल में बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान के लिए बेस्ट टारगेट था, क्योंकि वो इसी स्ट्रेटजी से खेलते हैं। इतने टारगेट के लिए वो बेस्ट प्लेयर हैं, तो उनको ये गेम फिनिश करके जानी चाहिए। मोहम्मद रिजवान ने 44 बॉल्स वहाँ पे जनाब खेल खेल के, इतने में तो कोई प्लेयर भी सेट हो जाता है, वो तो उसे तो गेम फिनिश करके जानी चाहिए थी।
لیکن یقین کریں آج بہت دکھ ہو رہا ہے، اتنی گندی پرفارمنس میں نے آج تک نہیں دیکھی۔ اگر یہ اس طرح کے میچز نہیں جیتیں گے، پلیٹ میں رکھ کے انڈیا نے ہمیں میچ دیا لیکن وہ بھی نہیں جیت سکتے، بہت افسوس ہو رہا ہے۔ یقین کریں جب آپ ناانصافیاں کریں گے، پلیئرز کے ساتھ ناانصافیاں کریں گے، سفارشی پلیئرز کو ٹیم کے اندر سلیکٹ کریں گے، تو آپ کے ساتھ مسلسل ایسا ہوتا ہے۔ اب میری جناب اس ٹیم سے اور پاکستان کرکٹ ٹیم کی مینجمنٹ سے ہاتھ جوڑ کے میری ریکویسٹ ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے فینس کے ساتھ تھوڑا سا رحم کیا جائے۔ یہ ایک انٹرٹینمنٹ بچی ہے، اس کو ضائع نہ ہونے دیں، خدا کے لیے سفارشی لوگوں کو ٹیم سے باہر نکالا جائے۔ جب شاداب خان کو آپ نے رکھا ہوا ہے ایز اے لیگ اسپنر، پراپر لیگ اسپنر، جینوئن لیگ اسپنر، تو اس سے اوور واقعی نہیں بنتا تھا اس سے اوور، کیونکہ وہاں پہ جو ایک مومنٹم پاکستان کی طرف تھا وہ دوبارہ سے انڈیا کی طرف جا سکتا ہے۔ لیکن آپ نے اگر لیگ اسپنر رکھا ہوا ہے تو ایز اے لیگ اسپنر رکھا ہے اس کو، تو اوور نہیں دیا گیا۔ ٹھیک کیا آپ نے، اوور نہیں دیا، اس کا مطلب اس کی جگہ نہیں بنتی، آپ کو بھی سمجھ آ گئی کہ اس کی ٹیم میں جگہ نہیں بنتی، اسی وجہ سے آپ نے اس کو اوور نہیں دیا۔ تو پھر ٹیم سے نکالے نا، اس کی جگہ کوئی نیا ٹیلنٹ لائیں۔ جب آپ کو سمجھ آ گئی کہ شاداب خان کو اوور نہیں دینا، شاداب خان کی ٹیم کے اندر جگہ نہیں بنتی، تو اوور بھی نہیں دیا، اسی وجہ سے آپ نے صحیح کیا، اوور نہیں دیا۔ لیکن جب ٹیم میں جگہ نہیں بنتی تو اس کو ٹیم سے فارغ کیا جائے اور کسی نئے ٹیلنٹ کو ٹیم کے اندر موقع دیا جائے۔ اس کے بعد جب آپ کو پتہ ہے کہ اعظم خان کی ٹیم میں جگہ نہیں بنتی، اسی وجہ سے آپ کو اعظم خان کو ڈراپ کرنا پڑا، جب آپ تو پھر آپ نے اس کو اسکواڈ کے اندر سلیکٹ کیوں کیا ہوا ہے؟ تو اس کو پورے اسکواڈ سے نکالیں نا۔ جب آپ اس طرح کے سفارشی پلیئر ٹیم کے اندر لائیں گے تو آپ کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ ایسے ہی پرفارمنسز آتی ہیں ٹیمز کی طرف سے جب اس طرح کے آپ سفارشی پلیئرز کو ٹیم کے اندر جگہ دیتے ہیں۔ محمد حارث بار بار پورا میڈیا، پوری پاکستان کرکٹ ٹیم کے فینس جو ہیں محمد حارث کو مس کر رہے ہیں اس ورلڈ کپ کے اندر۔ وہ ایک امپیکٹفل اننگز کھیلتا ہے، تو وہ آ کے پوری گیم کا مومنٹم شفٹ کر دیتا ہے پاکستان کی طرف۔ اس کے بعد اگر بات کی جائے، آپ فاسٹ بالنگ کے اندر بھی وسیم جونیئر کو رکھ سکتے تھے۔ ان دو پلیئرز کو پورا پاکستان کرکٹ ٹیم کے جتنے بھی فین ہیں وہ سارے مس کر رہے ہیں، محمد وسیم جونیئر کو اور محمد حارث کو۔ یہ دو کی پلیئر ثابت ہو سکتے تھے پاکستان کے اسکواڈ کے اندر اور ان کو شامل ہونا بھی چاہیے تھا، لیکن وہاب ریاض صاحب جناب وہ بھی ساتھ میں ورلڈ کپ انجوائے کرنے کے لیے وزٹ پہ گئے ہوئے ہیں۔ یہ صرف وزٹ کرنے کے ہوئے، یہ ورلڈ کپ کھیلنے نہیں گئے ہوئے۔ انہوں نے ورلڈ کپ کھیلنا ہوتا تو اچھے سے کارکردگی دکھاتے، پتہ چلتا کہ ٹیم لڑ رہی ہے۔ تو بالنگ میں ہمیں نظر آیا کہ کل بالنگ ایک دفعہ تو مجھے لگا کہ یار ٹیم اٹھی ہے، لیکن بیٹنگ میں پھر وہی جناب، وہی انہوں نے جس طرح شروع سے ہماری بیٹنگ لائن اپ لٹک جاتی ہے۔ ایک اچھا کوئی پلیئر 20-25 گیندوں پہ 40 رن کی اننگز کھیل جاتا تو سارا مومنٹم ہماری طرف شفٹ ہو جاتا، لیکن نہیں، کوشش ہی نہیں کی، وہی پرانا ڈیفینسو مائنڈ سیٹ، ڈیفینس کر کے جناب آپ نے پر اوور 6 رنز بس لینے ہیں۔ وہ بھائی ان کو کون سمجھائے، 120 کا ٹارگٹ بھی ملے، کم از کم ایک بندے کو کیا کرنا چاہیے، 25 گیندوں پہ 40 بنانے پڑیں گے۔ کیوں؟ کسی بھی وقت ایک اچھا اوور نکل سکتا ہے درمیان کی، جب ایک اچھا اوور گیا تو رن ریٹ آٹومیٹیکلی جو 6 پہ رن ریٹ ہے وہ آٹومیٹیکلی 7، پھر دین 8 تک پہنچ جانی ہے۔ پھر اس وکٹ پہ 7 اور 8 رنز کی رن ریٹ بہت مشکل سے بنتا ہے، اور آخری اوور میں تو وہ رن ریٹ جناب 18 تک پہنچ چکا تھا۔ وہاں پہ اب نسیم شاہ کیا کرے، بولرز کا یہاں پہ اس میں کوئی قصور نہیں، سارا قصور آپ کی اسٹریٹجی کا، جو آپ نے یہ اسٹریٹجی بنائی کہ ہم 6 رنز پر اوور جائیں گے اور آرام سے چیز کریں گے۔ 6 رنز پر اوور جانے کی اسٹریٹجی کام نہیں کرے گی اس طرح کے ٹارگٹ چیز کرتے تو 120 والے۔ آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ ہمیں 2 اوور پہلے گیم فنش کرنی ہے، اس رن ریٹ سے آپ جائیں گے تو آپ اس طرح کے رن چیز کر سکیں گے۔ کیا دوسری ٹیم گھر سے کھیلنے نہیں آئی؟ کیونکہ وہ بھی گھر سے کھیلنے آئے ہوئے ہیں۔ تو جیسے ایک آدھا درمیان کے اندر ایک آدھا اوور اچھا گزرا جس کے اندر 1 رن کنسیڈ ہوا یا 2 رن کنسیڈ ہوئے، تو آپ کا رن ریٹ آٹومیٹیکلی اس طرح کے ٹارگٹس کے اندر بھی کیا ہو جاتا ہے، آٹومیٹیکلی اوپر چلا جاتا ہے، پھر آپ پہ پریشر آتا ہے، پھر آپ وکٹس دیتے ہیں۔ یہی کیا بمراہ نے۔ اور ایک مجھے محمد رضوان کے سمجھ میں ہے، 36 بال 40 رنز چاہیے تھے اس وقت، انہوں نے اپنے مین بالر بمراہ کو بلایا۔ کیا آپ کو وہاں پہ یہ اسٹریٹجی نہیں اپنانی چاہیے تھی؟ انہوں نے مین بالر بمراہ کو کیوں بلایا ہمارے سامنے؟ ابھی کیوں انہوں نے لگایا؟ انہوں نے وکٹ لینے کے لگایا تھا۔ اگر ہمیں یہاں پہ بیٹھ کے سمجھ آ رہی ہے تو وہاں پہ کھیلنے والے کو کیوں سمجھ نہیں آ رہا؟ تو خدا کا خوف کریں۔ اب تو زیادہ تر فینز نے کرکٹ دیکھنے سے ہی معذرت کر لیا، لیکن پھر بھی میری پاکستان کرکٹ ٹیم کی مینجمنٹ سے درخواست ہے
کہ کچھ خدا کا خوف کریں اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے فینس پر رحم کریں، آئندہ کوئی اچھی پرفارمنس شو کریں اور سفارشی پلیئرز کو ٹیم سے باہر نکالیں۔ تھینک یو۔